अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं आप? स्क्रिप्टेड पेशगोइयाँ। बहुत दोस्तों का दबाव है कि बताया जाए ये जो वीडियो में स्क्रिप्टेड पेशगोइयों की बात करते हैं ये क्या होती है। अच्छा, एक बात याद रखिएगा कि दुनिया में मुकद्दर अपना एक रोल प्ले करता है, इसके बगैर दुनिया में कुछ नहीं होता। एक ज़माना था जब नॉस्ट्राडेमस की पेशगोइयाँ जो हैं वो उस वक्त के बड़े बड़े मीडिया हाउसेस में बाकायदगी से लॉन्च की जाती थी और इसकी ज़रूरत ज़माना अमन हो या जंग हमेशा रहती है। इलेक्शन, रजीम चेंज या किसी भी मुल्क में जंगो जदल का सिलसिला शुरू करना हो तो जहाँ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया इस दौर में और ज़माना कदीम में प्रिंट मीडिया काम करता था, वहाँ मुबस्सरीन के साथ साथ एक पेशीन गो का भी रोल होता है कि उसकी पेशगोइयाँ भी लॉन्च की जाती हैं कि ये होने जा रहा है। अब आप ये चाहते हैं कि आपको बताया जाए कि ये स्क्रिप्टेड पेशगोइयाँ क्या होती हैं। मिसाल के तौर पर किसी भी पॉलिटिशियन को जब मसनद इक़्तिदार पर बिठाया जाता है तो उससे पहले उसकी क्वालिफ़िकेशन होती है कि वो आवाम में पॉपुलर हो। फिर उसके बाद इलेक्शन में ले जाया जाता है। अरबों डॉलर इलेक्शन पर खर्च करती हैं वो कुव्वतें जिनको अपने मफादात को आगे चलकर साथ लेके चलना होता है। उसके बाद मसनद इक़्तिदार पर बैठाती हैं तो वो भी तकरीबन वही कुछ बोलते हैं जो एक लिखा लिखाया स्क्रिप्ट होता है। इसी तरह से पहले पेशीनगो को अवाम में अपनी जड़ें बनाना होती हैं। मैं जब इस फील्ड में आया तो मुझे पता चला कि अगर मैं इल्म व फ़न के हवाले से भी पेशगोई करता हूँ तो कोई भी बड़ा मीडिया हाउस अगर उसके अपने बनाए हुए कानून या राय आमा से मुतसादम है तो वो फिर कभी भी उसको शाया नहीं करेगा। इसका मतलब है कि तभी से फिर मैंने एक माइंड मेकअप किया कि जब पेशगोई की जाए तो सबसे पहले ये देखा जाए कि जो मेरी पेशगोई बनती है उस राय से जो मीडिया हाउसेस मुतसादिम हैं उनको नहीं देना, उनको देना है जो उससे इत्तेफाक करते हैं, तो बगैर सिफारिश के लग जाएंगी। और इसी तरह से फिर कोई भी शख्स अपना एक आहिस्ता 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 मकाम बनाता है, ख़ास अरूज तक पहुंचता है और वहां जाकर एक पेशगोई का जब अमल शुरू होता है तो फिर मुझे पता चला कि एक ख़ास उम्र के उस हिस्से में जहां बंदा पॉपुलर हो जाता है तो इसे सुकरात की तरह फिर जहर का प्याला पीना पड़ता है या फिर वही कहना पड़ता है जो हाकिम कहता है। उसी पॉलिटिशियन की तरह जो एक अपने मुकद्दर के ज़ोर पर ज़बरदस्त किस्म की पॉपुलैरिटी लेकर तो आया होता है, लेकिन पॉपुलैरिटी लेने के बाद जब उसको इलेक्शन में ले जाया जाता है तो इलेक्शन में बाकायदा एक माहौल क्रिएट किया जाता है। उस माहौल में एक बाकायदगी से मसनद इक़्तिदार तक ले जाने के लिए हर शुबहाए ज़िंदगी से लोग उसमें इन्वॉल्व किए जाते हैं, जिसमें एक पेशीनगो भी होता है। अब क्या है कि थर्ड वर्ल्ड में पॉपुलर तरीन जो पेशीनगो हैं वो भी माल कमाते हैं लेकिन मुकद्दर का, और आम जो पॉपुलर नहीं है वो भी माल कमाते हैं। चलते चलते जब एक स्टेज आई तो मुझे भी कहा गया कि ये एक स्क्रिप्ट है और तुमने बोलना है। तो मैंने सोचा कि क्या किया जाए। फैसला ये किया कि वो किया जाए जो असूली तौर पर इल्म फ़न कहता है। तो फिर ये पता चला कि एक बड़े मीडिया हाउस से मुझे मेरे दोस्तों ने ये कहा कि जो कहा जा रहा है वो करोगे तो ठीक है, नहीं करोगे तो इसका पे करना पड़ेगा।
تو جب میں نے ڈیبٹ کریڈٹ کر کے دیکھا تو پتہ چلا کہ دونوں صورتوں میں پے کرنا پڑے گا. اگر میں نے کر دیا تو پھر وہی کچھ ساری زندگی بولتا رہوں گا جو یہ کہیں گے. اگر نہ کیا تو سال 2 سال 4 سال کے لیے مشکلات تو بہت بڑی آئیں گی. ان کو فیس کرنے کے لیے پھر میں ساری زندگی وہی بولتا رہوں گا جو میرا علم و فن کہتا ہے. الحمدللہ میں سرخرو ہوا. خیر، میں اپنی کہانی سنانے بیٹھ گیا. آپ پوچھنا یہ چاہ رہے تھے کہ سکرپٹڈ پیش گوئیاں کیا ہوتی ہیں. اب ہوتا یہ ہے کہ 2 طرح کے لوگ ہوتے ہیں. ایک جو پاپولر ہوتے ہیں، جب ان سے پیش گوئی کروائی جاتی ہے نا تو اسی دن سے وہ لانچ ہو جاتی ہے. مثال کے طور پر کسی بھی جگہ ایک بیٹھ کر پروگرام بنایا گیا کہ یہاں رجیم چینج کرنی ہے، یہاں الیکشن کروانے ہیں، اس خطے میں جنگ کا سلسلہ پیدا کرنا ہے، تو اس کا مطلب ہے پاپولر لوگوں سے رائے عامہ ہموار کروائی جاتی ہے. اس میں ایک پیشین گو بھی ہوتا. اگر وہاں کوئی پیشین گو میسر نہیں ہے تو پھر یہ کام اس ملک کے تجزیہ نگار، اینکر اور کالم نگار کرتے ہیں. یا پھر اس طرح سے بھی کر لیا جاتا ہے کہ کسی ایک ایسے پیشین گو سے جو پاپولر نہ ہو پیش گوئیاں کروا لی جاتی ہیں، اور جب وہ سٹیج آتی ہے جہاں وہ وقوع پذیر ہوتا ہے ان کا سلسلہ، تو پھر اس کی پیش گوئیوں کو بڑے بڑے میڈیا ہاؤس سے چونکہ کروائی گئی ہوتی ہیں تو ان کو پبلک میں لانچ کیا جاتا ہے اور ایک پکار ڈالی جاتی ہے کہ یہ اس کی پہلے پیش گوئی کر دی گئی تھی، اور اس کو پھر دوبارہ سرکولیٹ کروایا جاتا ہے تھرو جتنے بھی سوشل میڈیا کے سیکٹر ہیں، واٹس ایپ گروپ میں، اور وہ پھر یوں کر کے طوفان کی طرح وہ پاپولر بھی ہو جاتے ہیں لوگ جو ایک چانس یا رسک لیتے ہیں کہ جناب ٹھیک ہے، اگر نہ بھی ہوئی تو کوئی نہیں جانتا، اگر ہو گیا کام تو پھر اس کے بعد لیلا لگ جائے گی. لیکن میں نے عمومی طور پر دیکھا ہے کہ مقدر ہر شخص کا جو ہے وہ جتنا ساتھ دیتا ہے اس کے لیے قدرت ایک سلسلے ہموار کرتی ہے. جب تک سلسلے ہموار نہیں ہوتے تب تک کسی بھی قسم کا کوئی بھی معاملہ میچیور نہیں ہوتا. تو ہم اس بحث مباحثے کے بعد اس نتیجے تک پہنچے کہ دنیا میں عام آدمی سے لے کر اہم آدمی بننے تک کا سفر تو انسان کو خود کرنا پڑتا ہے، اور یہ اس کے مقدر میں لکھا ہوتا ہے. اور پھر اہم آدمی کا جو سفر ہے وہ کچھ لوگوں کو ساتھ لے کر کرنا پڑتا ہے. اگر ساتھ لے کر نہیں کرنا تو پھر آپ نے اپنے علم و فن میں زندہ رہنے کے لیے اور اپنے بیانیے کے ساتھ جانے کے لیے آپ کو اسی طرح سے زہر کا ایک پیالہ ضرور پینا پڑے گا جو سقراط نے پیا تھا، یا دوسری صورت میں ایک بڑی مشکل سے ضرور گزرنا پڑے گا کہ یہ سروائیول بھی پہلے سے آلریڈی مقدر میں لکھی ہوتی ہے کہ یہ زہر کا پیالہ پینا پڑے گا، یا دوسری صورت میں ایک بڑی مشکل سے گزر کر منزل تک پہنچ جائے گا، یا منزل ادھوری رہ جائے گی. کیونکہ بے شمار ایسے لوگوں کو آپ کے قصے کہانیاں پڑھنے کو ملیں گے جنہوں نے زہر کا پیالہ پینے سے انکار کیا تو منزل بھی نہیں ملی اور سفر بھی کھوٹا ہو گیا. اور بہت سارے ایسے لوگ ملیں گے جنہیں قدرت نے مشکلات کے بعد منزل عطا کر دی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اپنا سفر جاری رکھنا ہے. اور پیش گوئی کے بارے میں آپ کو بتا دیا کہ اصلی پیش گوئیاں اور سکرپٹڈ پیش گوئیاں کیا ہوتی ہیں، اور ایک خاص اہم اور بڑے عہدہ و امتیاز اور عزت اور شہرت ملنے کے بعد انسان کو کتنی مشکلات سے گزرنا پڑتا ہے. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ پاک مجھے اور آپ کو بے تحاشا علم و فضل سے نواز دے جو آپ کے، میرے اور میرے ملک کے لیے انتہائی خیر ہو. میرا مالک مجھے، آپ کو اور میرے ملک کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے شر سے محفوظ رکھے. واللہ عالم بالصواب. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان صادق محمود ملک کو اگلی ویڈیو تک اجازت.
اللہ حافظ.